ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ کاسی روڈ پر نامعلوم افراد کی وین پر فائرنگ کے نتیجے میں 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق واقعہ کوئٹہ شہر کے مصروف علاقے کاسی روڈ پر پیش آیا، جہاں نامعلوم موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان نے وین کو نشانہ بنایا۔ وین میں سوار افراد ہزار گنجی سبزی منڈی جا رہے تھے، جبکہ مسافروں میں ہزارہ برادری سے تعلق رکھنے والے افراد بھی شامل تھے۔ پولیس کا کہنا ہے جیسے ہی وین کاسی روڈ پر پہنچی تو پہلے سے گھات لگائے ملزمان نے بس پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 5 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ مرنے والوں میں 3 ہزارہ برادری کے افراد بھی شامل ہیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں اور لاشوں کو ہسپتال منتقل کر دیا۔